Bismillahir Rahmanir Rahim. Girls High School Shagram Jurgini Hashki Pakistan Tehrike Insaf Upper Chitraro Senior Vice President Abdul Qayyum Bek Shano Sabo Shana Hashki Hamid Jurgini Darna Diti Suni Wa Hamidan Masala Ki Ashir Ispa Hamidan Saba Shagan Si Juro Tan Saba Shagan Siki Masala Ki Ashir رحمان رحیم اس پر مسئلہ ہے شیر کی اس پر اس سال جو پھتو اس پر ٹیچران نے کی تروئی سبجیکٹ میں ٹیچران نے کی فزکس ہوئی کمپیوٹر ہوئی میتھ ہوئی سب سے مین سبجیکٹ ہے تم ٹیچران کی نو اس پر رہ سکچا کوری رہنے سے سب سے زیادہ سبجیکٹ ہے تم بولی ہت کی ہونے آگے تو بھی پرشت بھی نہار کیا بول ہت زیادہ سبجیکٹ ہے گنن دی ہے تم اس پر آنے سے یہ ہفتوں مجھے اس پر ٹیچران ملا ہو کہ نو ہو اس پر سکول تالے لگے اس پر اپر چتر لگانی شوت خارا پر اس پر ووٹ دیتی ہے کہ اس پر ٹیچران ملا ہو بونی میرا خیال ہے ووٹ ایم ایل او وہ ڈیٹیلس کے اس پر ٹیچران ملا ہو بولے اس پر ٹیچر کی نو اس پر سبق ہم چکو رہے اس پر آگے چا بھی تھی بسی شکریہ مجھور و حمید یورگینی ہش کی تان ہے مطالبو گانی ہے قائم بیک صاحب و شانہ گیتی ہے سنی و ایم پی اے صاحبہ و ایم این اے صاحب پیسا کھلان تے گزارش ہے کہ پیسا شوا شوا ہے مسئلہ وہ حل کری ہمیں یوگین سبق و تعلیم و حشکی پرشتی علی کا تان کردار و ادا کرو بار نہ ہمیں ای ہفتہ وقت دیتی ہے سنی ای ہفتہ کی ہے مسئلہ حل باقاعدہ سکول و تعالیٰ لے کے ہمیں درنوش یا جلوس و شکلہ حشکی اور تان احتجاج و جاری بہچینی و اس پا حیا حشکی قائم بیک صاحب خود دورا نوست ہے و اس پا ہمیں یوگین سو مذاکرات کور کا بہچی اسوسی انشاءاللہ ہم مذاکرات کری حمیدان ہم غاری دروتے وشے سی و پسات گزارش کی پسا شوا شوا حش کیا ہم جوگنیان تعلیم و پشتی علی کو بچے پسا تان کردار ادا کرو پسا سوان بہت شکریہ السلام علیکم